अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस का दौरा पाकिस्तान मौखर किया गया है। रिमेंबर दिस कैंसिल नहीं हुआ। इसके पीछे क्या वजूहात हैं वो सामने आ चुकी हैं। अमरीकी तैयारे अभी तक पाकिस्तान में मौजूद हैं। मुज़ाकरात का दूसरा दौर कब शुरू होगा, ईरान के क्या कंसर्न्स हैं, अमरीका के क्या कंसर्न्स हैं। नाज़रीन, भारत इस वक्त इतनी बौखलाहट का शिकार हो चुका है कि ईरानियों और लबनानियों में उनको फ़र्क नज़र नहीं आ रहा। नाम नहाद भारतीय सहाफ़ी लाइव टीवी शो में लाइव मेन स्ट्रीम मीडिया पर प्रोग्राम करते हुए बौखलाहट का शिकार हो जाते हैं और अपने शो में आए मेहमान को ईरानी समझकर लताड़ देते हैं। ये क्या माजरा हुआ है, उस पर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। भारत के प्रोपेगेंडा को, भारत की स्पॉन्सरशिप को अफगानिस्तान के अंदर से ही रेजिस्टेंस ग्रुप्स ने एक्सपोज कर दिया है। न सिर्फ एक्सपोज किया है बल्कि भारतीय चैनल्स हैक होना शुरू हो चुके हैं। क्या पैगामात नशर किए गए हैं और तालिबान और भारत के उस नेक्सस को किस तरीके से एक्सपोज किया गया है, वो डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान इस वक्त कहां पर खड़ा है, पाकिस्तान ने मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए क्या कुछ नहीं किया। नाज़रीन, ईरान से क्या खबरें मौसूल हो रही हैं, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से क्या ट्वीट्स किए गए हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने चंद घंटे चूंकि बाकी थे इस जंग को मज़ीद प्रोलॉन्ग किया है, जंग को कैंसिल किया है। जो हमले करने थे ईरान पर, जो बड़े पैमाने पर उनकी एनर्जी साइट्स को निशाना बनाना था, उस प्लान का क्या हुआ, उन बयानात का क्या हुआ। और नाज़रीन, इस बहुत बड़े प्रोसेस में पाकिस्तान ने जो कर दिखाया है वो एक मरतबा फिर से पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। पाकिस्तानी लीडरशिप पूरी दुनिया की तवज्जो की मरकज़ बन चुकी है और शुक्रिया अदा किया जा रहा है पाकिस्तान का। नाज़रीन, मुज़ाकरात कब शुरू होंगे, मुज़ाकरात के पस पर्दा जो कहानी है वो पस पर्दा कहानी आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ कुछ मज़ीद डेवलपमेंट्स मौसूल हुई हैं। कुछ अंदरूनी अनासिर भी तालिबान के प्रोपेगेंडे को जो है उसकी तशहीर कर रहे हैं। न सिर्फ तशहीर कर रहे हैं बल्कि उसको फैलाने में, उसका हिस्सा बनने में बड़ा एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। और दुख होता है जब अपने पाकिस्तानियों को, गयूर पाकिस्तानियों को हम देखते हैं कि ये भी उसी प्रोपेगेंडे के लिए जो कि दुश्मन अनासिर सरहद के उस पार से कॉन्टिन्यूसली एग्जैजरेट करके प्रेजेंट कर रहे हैं, तो हमारे कुछ अंदरूनी अनासिर भी उस प्रोपेगेंडे का हिस्सा बन रहे हैं। इतनी इनको इस मुल्क से नफरत है, इतनी इनको इस रियासत से, पाकिस्तान से नफरत है, जितना कि पाकिस्तान ने इनके लिए किया है, जितना पाकिस्तान ने इनको इस रियासत में, इस खित्ते के अंदर दिया है, सब कुछ पाकिस्तान ने दिया। लेकिन डिस्पाइट ऑफ दैट इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के दुश्मनों के साथ हाथ जोड़ लेना, नाज़रीन किस तरीके से और ये किसने हाथ जोड़ा है उनके साथ, नाज़रीन वो भी आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले आपको बताते चले कि जेडी वेंस पाकिस्तान आने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार थे। अमेरिकन डेलीगेशन के साथ साथ ईरानियन डेलीगेशन को भी इस बात की इजाज़त मिल चुकी थी कि वो भी पाकिस्तान का दौरा करेगी, मुज़ाकरात के दूसरे दौर में शामिल होगी, दूसरे राउंड में, टेबल टॉक्स में वो शामिल होंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई की जानिब से ये प्रपोजल पेश किया गया था, उनको ये इजाज़तनामा दे दिया गया था कि यू कैन गो टू पाकिस्तान। और ये खबरें भी मौसूल हो रही थी कि जैसा फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं, यू हैव टू डू द एग्जैक्ट सेम थिंग। ऑन दी अदर हैंड, अमरीका भी, जेडी वेंस बिल्कुल तैयार था, उनका वफद तैयार था। अब उससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ये चाहते थे कि कुछ न्यू प्रपोजल्स, ताकि वो भी पाकिस्तान जब आए तो एक फाइनल ड्राफ्ट हमारे सामने मौजूद हो जिसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ दस्तखत किए जाएं और अमेरिका अपनी फेस सेविंग के साथ अपनी जीत का ऐलान करे। डोनाल्ड ट्रंप भी पाकिस्तान आना चाहते थे, उनको कुछ कंसर्न्स थे। जब उन्होंने वो कुछ कंसर्न्स पेश किए, पाकिस्तान ने पहले दोनों के जो कंसर्न्स थे, नुकात थे, वो दोनों वफूद तक पहुंचा दिए थे, दोनों ममालिक तक पहुंचा दिए थे। लेकिन जब ये कुछ इजाफी नुकात सामने आए डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, कुछ इजाफी पॉइंट्स, तो ईरान थॉट दैट इट वाज अ सरेंडर। अब जेडी वेंस वो अमरीकी सदर की वजह से कंसर्न सामने रखते हैं। ऑन दी अदर हैंड, ईरान की लीडरशिप, ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई, उनके साथ जो इस वक्त डायरेक्ट राब्ते में है वो ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाकिर गालिबाफ हैं। उनके थ्रू, कोरियर्स के थ्रू उनके पैगामात आते हैं, तो थोड़ा सा वहाँ पर भी कम्युनिकेशन के अंदर डिले। अमेरिकन साइड पर न्यू प्रपोजल्स, ईरान थिंकिंग दैट इट इज अ सरेंडर, एंड देन द गैप ऑफ कम्युनिकेशन गैप एक्चुअली। तो दीज वर द फैक्टर्स कि जिसके बाद ईरान ने अपना दौरा मौखर किया और कहा कि हम अभी तक तस्दीक नहीं कर रहे, हम इरादा नहीं रखते, बिकॉज वी डोंट ट्रस्ट अमेरिका। हम जो भी कर रहे हैं पाकिस्तान की वजह से कर रहे हैं, पाकिस्तान पर यकीन कर रहे हैं, लेकिन अमेरिका की जानिब से नए कंसर्न्स आ रहे हैं, यहाँ से कन्फर्मेशन नहीं है। ऑन दी अदर हैंड, जेडी वेंस की जानिब से भी फिर इस दौरे को अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के कहने पर मौखर कर दिया गया। इसको
کینسل نہیں کیا گیا, تھوڑا اس میں ڈیلے لایا گیا ہے, بیکاز دیر از اے ڈفرنس بٹوین مؤخر کرنا, کینسل کرنا. ڈیلے اور کینسل کرنے میں دیر از ہیل اے لاٹ آف ڈفرنس. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین, ایرانی سفیر سے پھر شہباز شریف کی ملاقات ہوتی ہے. شہباز شریف ان سے ملاقات کرتے ہیں, خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال, ان کے کنسرنز پر بات چیت کرتے ہیں, بتاتے ہیں کہ ہاؤ امپورٹنٹ آر دیز ٹیبل ٹاکس, اور وہ پھر کہتے ہیں کہ وی ٹرسٹ پاکستان, ہمیں پاکستان کی لیڈرشپ سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. پازیٹیو سگنلز آ رہے ہیں ایران کی جانب سے, دیٹس ایکچولی اے گڈ سائن. ایران کی جانب سے اچھا رسپانس, مثبت رسپانس مل رہا ہے. آن دی ادر ہینڈ اگر دیکھا جائے, جے ڈی وینس امریکی صدر کے آنے سے پہلے وفود جو ان کے آئے ہوئے ہیں, ان کے جو پلینز پاکستان میں آئے ہوئے ہیں, دے آر اسٹل ان پاکستان. تو مذاکرات کا دوسرا دور بہت جلد شروع ہو جائے گا. Pakistan is playing its role and Pakistan is playing its remarkable role, and that is a win for Pakistan. Nobody can deny this. On both sides, آگ اور پانی کو پاکستان بڑے زبردست انداز میں کنٹرول کیے ہوئے ہے, and that is actually a win. ایران کی جانب سے پازیٹیو سگنلز, یو ایس کی جانب سے پازیٹیو سگنلز, یو ایس پلینز پاکستان میں موجود ہیں. مطلب آئندہ آنے والے چند گھنٹوں کے اندر ہی ممکن ہے کہ اعلان ہو جائے کہ یو ایس کا ڈیلیگیشن آ رہا ہے, ایران کا ڈیلیگیشن آ رہا ہے. تو ناظرین, آپ یہ جو سن رہے ہیں کہ پروپیگنڈا اکاؤنٹ سے کہ مذاکرات کینسل ہو گئے ہیں, پاکستان ناکام ہو چکا ہے, دیٹس ایکچولی دل بہلانے کو خیال اچھا ہے. غالب صرف پاکستان کے رول سے جل کر, جیلس ہو کر, وہ ایک ایلیمنٹ کہ ان کو کیوں اس ٹیبل ٹاکس ان مذاکرات کے اندر کوئی بھی رول کیوں نہیں دیا گیا. ہاں, رول ہم نے دیا, چائے پلانے کا, وہ آ سکتے ہیں, چائے پلا سکتے ہیں, جو کہ بجر آف گجرات سے آپ مزید کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. تو یہ صرف اس وجہ سے ان کو تکلیف ہو رہی ہے اور یہ پروپیگنڈا پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پہلگام کو 1 سال ہو چکا ہے ناظرین, ہماری کانڈولنسز ان وکٹمز کے ساتھ ہیں, وکٹمز کی ان فیملیز کے ساتھ ہے جن کو نشانہ بنایا گیا. لیکن دیٹ واز اے کمپلیٹ فیلئر آف انڈیا. بھارت کا یہ مکمل طور پر فیلئر تھا. بھارت اس سیکیورٹی فیلئر کی ذمہ داری پاکستان پر تھوپنے کی کوشش کر رہا تھا اور آپریشن سندور بھی کیا, لیکن بھارت کے ساتھ جو پھر ہم نے کیا, they'll not forget it for centuries. تو اب بھی بھارت کی جانب سے آپریشن سندور 2 کی جو دھمکیاں دی جا رہی ہے, they should remember what happened with them in Operation Sindoor, the first Operation Sindoor that they did against Pakistan. اب اس کے ساتھ ساتھ ناظرین, ایک جانا پہچانا نام, ارناب گوسوامی, لائیو ٹیلی ویژن پہ ایک گیسٹ آتا ہے, اس کو کہتے ہیں علی, آپ ایرانی ہیں, آپ چین سے بڑی مدد لے رہے ہیں, چین آپ کو ویپنز پرووائڈ کر رہے ہیں, چین کیسے آپ کی مدد کر رہے ہیں, آپ کے کیا ان کے ساتھ تعلقات ہیں, کیوں آپ کی مدد کر رہے ہیں. تو ایک شٹ اپ کال دی گئی. وہ یہ رٹی رٹائی اسکرپٹ جو کر رہے تھے, اپنے گیسٹ کو لتاڑنا انہوں نے شروع کر دیا سوال کرنے کے بجائے. تو اس نے بڑے ایک مہذب انداز میں کہا کہ سب سے پہلے میں ایرانی نہیں ہوں, میں لبنانی ہوں. تو یہ ایکچولی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بھارت کے نیشنل ٹیلی ویژن پر, جس کو وہاں کا ٹاپ صحافی وہ سمجھتے ہیں, ہم تو خیر نہیں سمجھتے, ٹاپ صحافی جس کو وہ کہتے ہیں بھارتی, تو اس کا یہ حال ہے کہ لائیو پروگرام کے اندر رٹی رٹائی سکرپٹ اور کس طریقے سے نیریٹو کو وہ بیچتے ہیں. تو جھوٹ پر مبنی ان پروپیگنڈا سے آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے مزید. آن دی ادر ہینڈ, بھارت کے چینل کو ہیک کیا جاتا ہے, ون انڈیا کو, اور اس کے اوپر ایک پیغام چلتا ہے ٹٹ فار ٹیٹ کا, اور یہ کہا جاتا ہے یہ سچے مسلمان افغانیوں کی جانب سے یہ چینل ہیک کیا گیا افغان طالبان پر, اور دہلی کی سپانسرشپ پر تنقید کی جاتی ہے. ریزسٹنس گروپس اب افغانستان کے اندر سر اٹھا رہے ہیں, ان کو دہلی کی سپانسرشپ قبول نہیں ہے, دہلی کی سپانسرشپ منظور نہیں ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا ہے, ان کا ڈیلیگیشن تو پاکستان نہیں آ پایا, مؤخر کیا گیا ہے, لیکن انہوں نے کہا کہ میں پاکستان کی لیڈرشپ کی وجہ سے, پاکستان کے فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کی وجہ سے اور وزیر اعظم شہباز شریف کی وجہ سے ایران پر حملے کو مؤخر کر رہا ہوں. ایک مرتبہ پھر سے پاکستان کی جیت. دنیا کے فیصلے وٹ وی سیڈ اب پاکستان کی مرضی سے ہو رہے ہیں, اب پاکستان سے پوچھ کر ہو رہے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر نے, شہباز شریف نے, ان کی ریکویسٹ کے اوپر اب میں حملوں کو مؤخر کر رہا ہوں, جنگ کو مزید پرولونگ نہیں کرنا چاہتا. دیٹس واٹ وی آر گیٹنگ. ایران کی جانب سے پھر رسپانسز پازیٹیو آ رہے ہیں. آن دی ادر ہینڈ, ایرانین میڈیا کے اوپر جو ناظرین یہ اسٹیٹمنٹس موصول ہو رہی ہیں کہ ایران ضرورت پڑنے پر امریکی ناکہ بندی طاقت کے ذریعے توڑ دے گا. اگر صرف لحاظ کیا جائے تو وہ پاکستان کا, بیکاز پاکستان از ناؤ انوالوڈ ان دا پیس پروسیس. صرف پاکستان کی لاج رکھی جا رہی ہے, صرف پاکستان کو دیکھا جا رہا ہے کہ پاکستان جس طریقے سے ہمارا برادر اسلامی ملک ہو کر یہ کردار ادا کرے تو ہم پاکستان کو ناراض نہیں کر سکتے. آن دی ادر ہینڈ ناظرین, ایران کے پاسداران انقلاب نے بھی خبردار کیا ہے. کیا خبردار کیا ہے؟
اگر لڑائی دوبارہ شروع ہوئی تو اپنے دشمن پر تباہ کن ضرب لگائیں گے۔ تو انہوں نے پلان بی بھی تیار کر لیا ہے۔ اور آن دی ادر ہینڈ ہم نے آپ کو کچھ عناصر کا بتایا، اندرونی عناصر کا، جو کہ افغان طالبان کے پروپیگنڈے کو شیئر کر رہے ہیں۔ انفارچونیٹلی پاکستان تحریک انصاف کے کچھ کارکنان ہیں، کچھ ان کے سیاسی لیڈرز ایسے ہیں، کچھ ان کے سیاسی قائدین ایسے ہیں جو افغان طالبان کے پروپیگنڈے کو یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ جھوٹ پر مبنی ہیں شیئر کر رہے ہیں۔ تو یہ نیکسز آپ دیکھ لیں کہ ایک طرف دہلی سے ان کا نیکسز مل رہا ہے اور اندرونی عناصر کون سے ہیں، تو دکھ ہوتا ہے ان کو دیکھ کے کہ ریاست ان کے لیے کیا کر رہی ہے، آن دی ادر ہینڈ ریاست کے ساتھ یہ کیا کر رہے ہیں۔ ناظرین، آپ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔